fear of increasing the visible number of Allah, then Allah Ta'ala removed his eyesight. And many stories about the zoos and how people reacted to Allah Ta'ala gave us all the ability to fight through this sadness and this time of sadness at the passing of Hazrat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, and allow us to take advantage of our beloved Hazrat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Hazrat Shah Sahib, before it's too late. Ameen Ya Rabbal Alameen. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. قد انهبنا الأمج جن سعاري قد انهبنا الأمج جن سعاري نؤب الوداع لوي میرا قرآن لوي میری سنة لوي میرا قرآن لوي میری سنة یہ دکھلائے گی تم کو اب راہ جنت کرے جو مصیبت تو صبر تم اٹھانا پرے جو مصیبت تو صبر تم اٹھانا مگر دل کسی کا نہ ہرگز دکھانا یہی یاد رکھنا نصیحت ہماری لو اب الوداع الوداع ہے ہماری تمہیں پل صراط پر خدا کر ملوں گا تمہیں پل صراط پر خدا کر ملوں گا میں امت کو اس پر سے گرنے نہ دوں گا کروں گا وہاں میں نگہدار تمہاری لو اب الوداع الوداع ہے ہماری وہاں نہ ملوں تو کوثر پر ملوں گا وہاں نہ ملوں تو کوثر پر ملوں گا میں کو پیاسی جانے نہ دوں گا بجاؤں گا تشنا لبے کو تمہاری لو اب الوداع الوداع ہے ہماری وہاں نہ ملوں میزان پر ملوں گا میں بدیوں کے پلڑے کو جھکنے نہ دوں گا وہاں نہ ملوں تو عرش پر ملوں گا وہاں نہ ملوں تو عرش پر ملوں گا سے دعائیں کروں گا کروں گا وہاں میں آموزار تمہاری لو اب الوداع الوداع ہے ہماری
قدم هي بلا الآج جلني سعاري لو أبى الوداع